بات نہیں, یہ تو کرم ہے ان کا, ورنہ مجھ میں ایسی بات نہیں. تو بھی وہی پہ جا جس در پہ سب کی بگڑی بنتی ہے, ایک تیری تقدیر بنانا ان کے لیے کچھ بات نہیں. سرکار دو عالم سب کی بگڑی بنانے والا تو شہ مدینہ سن, مدینہ سن محمد
Oh,